السلام علیکم سنگات کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک خیریت طبیعت یا ٹھیک ہے میرا یوٹیوب چینل خورشید احمد سہارا ویلوگ تو سارے دے پیو اج دی ویڈیو سٹارٹ کرے تھے اے شادی دا ماحول ہے سارے ملیر دی شادی ہے اے شادی رکتا ہوں گے ودیا سے ایسی شادی دا ماحول ہے سارے ملیر دی شادی ہے اے شادی دا ماحول ہے وڈے تے پیو ساڈی ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرے سو او میرا یوٹیوب چینل خورشید احمد سہارا ویلوگ لازمی ساری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرے سو لازمی جتنے دوست دیتے بیٹھن لازم ساری ویڈیو کو پورا دیکھ سو اے میں نے ملیر دی شادی ہے آج دی ویڈیو تھا ہی سٹارٹ کیتی تھی جتنے دوست دیتے بیٹھن سعودی عرب دبئی اور ساری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازم کرے سو تو جا مبتا ہوں سو سامنے دی سامنے دی سامنے دی
سامنے چور دی بڑی ونی سامنے اور اور مار امو در مالے بیٹھا ہے ہاں بس